السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈرامہ چینل میں خوش آمدید دوستو۔ ڈرامہ سیریل ترک وفا کی زبردستی پرومو کے بارے میں آپ کو بتاتے چلے کہ یہاں پر اب حیا کے معاملے نے سر اٹھا لیا ہے۔ اس کے بابا نے حیا کی منگنی بہت جلد کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور وہ یہ فیصلہ سنانے کے لیے آتے ہیں اور اپنی ماں سے کہتے ہیں کہ اماں میں نے فیصلہ کر لیا ہے، میں بہت جلد حیا کی منگنی کرنے والا ہوں۔ یہ بات سن کر تو سبھی پریشان ہو جاتے ہیں، حیا بھی پریشان ہو جاتی ہے۔ پتہ نہیں کون ہوگا کہ جس سے حیا کی منگنی ہوگی۔ یہاں پر سبتین اور مریم بھی آئے ہوئے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلے کہ جب پپو اور آصف کے سامنے یہ معاملہ لایا جاتا ہے تو آصف تو بدتمیزی کرنے لگ جاتا ہے، جس پر اس کے ماموں اسے کافی زیادہ ڈانٹتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تمہاری زبان تو لمبی ہی ہوتی جا رہی ہیں، ہم تمہیں ڈیل دے رہے ہیں تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ تم اپنی باتیں کیا کرو۔ یہ باتیں سن کر تو آصف کو مزید غصہ آ جاتا ہے، جس پر پپو بھی واویلا مچا دیتی ہیں، ارے میرے بچے پہ کے ساتھ یہ سب کیا ہو رہا ہے، بار بار اسے ہی سزا کیوں مل رہی ہے۔ تو یہاں پر آصف بھی اپنا فیصلہ سنا دیتا ہے کہ مجھے حیا سے مانگنی کرنی ہے۔ کیا ایسا ہوگا؟ کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے